الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا محمدا عبده ورسوله قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا وقال الله تبارك وتعالى في مقام الآخر ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وقال الله تبارك وتعالى وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم الدنيا مزرعة الآخرة صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سب الكريم الله يا محمد الكسار والشريف الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم معزز سامعین کرام عزیز علماء کرام حاضرین مجلس عزیز دوست اور بزرگوں عزیز نوجوان میرے بھائی
میں نے آپ لوگوں کے سامنے قرآن مقدس کی چند آیت کریمہ اور اللہ کے آخری نبی تمام نبیوں کے سردار آقا نامدار تاجدار مدینہ سر محمد کے مکی کالی کملی والے سنہری جالی والے محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی دو مبارک احادیث آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے. دعا کرے کہ اللہ رب العزت مجھے بات کو صحیح صحیح کہنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ ہم سب کو دھیان سے سننے کی توفیق بخشے, اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ امت کا درد عطا فرما کر, امت کی فکر عطا فرما کر, امت کا غم عطا فرما کر, اللہ امت تک صحیح علم پہنچانے کے لیے اللہ مجھے اور آپ کو سب کو عافیت کے ساتھ قبول فرمانا. عزیز میرے بھائیو, میں نے آپ لوگوں کے سامنے جو سب سے پہلے قرآن مقدس کی آیت پڑھی ہے اس میں اللہ جل جلالہ ومن والہ فرماتے ہیں کہ تمہارے سامنے جب میرا اور میرے نبی کا حکم آ جائے آپ اس کو کر گزرو. اللہ اور اللہ کے نبی آپ کو جس چیز کو کرنے کا کہہ دے پھر اپنے من کے چونچلے نہ چلاؤ, پھر اپنی من کی باتیں نہ بتاؤ, شریعت میں کوئی ہیلا بیان نہ کرو, شریعت میں کوئی تبدیلی نہ کرو, شریعت میں کوئی اونچ اور نیچ نہ کرو. شریعت آپ کو جس طرح بتلاتی ہے آپ اس پر آنکھیں پیچ کر گزر جاؤ, کامیابی دینے والا کون ہے وہ رسول سے اور کامیابی انسان دنیا میں ڈھونڈتا ہے, چھوٹے سے بچے سے لے کر بوڑھے تک سب کی ایک سوچ ہے کہ میں کامیاب ہو جاؤں. چھوٹا بچہ یہ سمجھ جائے کہ مدرسے میں سب سے اعلیٰ نمبر پر کامیاب ہو جاؤں, جوان یہ سمجھ لے کہ میں دنیا میں پیسے والا ہو جاؤں تو میری کامیابی اس میں ہے, بوڑھا یہ سمجھ لے کہ میں تمام اولادوں کی شادیاں کرا دوں, سب کا گھر بار کر دوں اور میں فری ہو جاؤں اور پھر اللہ اللہ کروں تو میں سمجھو کامیاب ہو گیا. یہ دنیا کی نظر ہے, یہ دنیا کی نظر سے آپ دیکھو گے تو اس میں دھوکہ کھا سکو گے, اس میں دھوکہ ہو سکے گا, لیکن جب آپ قرآن پاک کی نظر سے اٹھو گے اور آپ کو جو راستہ نظر آئے گا تو اس میں 100% کامیابی آپ کو ملے گی, تو اللہ اور اللہ کے رسول کے حکم کے اندر ملے گی. آج دنیا میں ہر انسان یہ کہتا ہے کہ اگر مجھے عزت مل جائے تو میں کامیاب ہو جاؤں, مجھے خوبصورتی مل جائے پوری دنیا میرے قدموں میں آ کر گر جائے, مجھے بادشاہ کی کرسی مل جائے تو لوگ مجھے سلام مارے, میرے پاس ایک روب دبدبہ ہو تو لوگ مجھ سے ڈرے. یہ انسان کی سوچ ہے کہ یہ سب مل جائے تو میری دنیا کی زندگی کامیاب ہو سکتی ہے. لیکن یاد رکھو, خوبصورتی, مال و دولت, عزت اور بادشاہت کی کرسی اللہ چلتے پھرتے بھنگی کو بھی دے دیتا ہے, لیکن ایمان اور نیک اعمال کی توفیق اللہ اسے بھی دیتا ہے جسے وہ پیار کرتا ہے. آج جمعہ کی نماز سے پہلے ہم لوگ یہاں آئے, یہ میری طاقت سے اور آپ کے بلبوتے پر نہیں آئے, آپ اللہ کے
فضل و کرم سے آئے ہیں, آج اللہ کی رحمت سے ہم آئے ہیں, ہم اللہ کی توفیق پر ہم اللہ کے گھر میں بیٹھ کر دین کی باتیں سن رہے ہیں. لیکن آج ہمارے کتنے بھائی ایسے ہیں جو آج جمعہ کی نماز بھی نہیں پڑھتے, آج کتنے بھائی ایسے ہیں جو شراب کے اڈوں کو گرم کر رہے ہیں, ہمارے کتنے بھائی ایسے ہیں کہ جو جمعہ کے اڈوں پر بیٹھے ہوئے ہیں, کتنے بھائی ایسے ہیں گاؤں کے چوراہے پر بیٹھ کر لوگوں کی ہمتیں کرتے ہیں, اور کتنے لوگ ایسے ہیں جو مسجد میں تو آ جاتے ہیں وہاں بھی لوگوں کی ہمتیں کرتے ہیں. یاد رکھو عزیزوں میرے پیاروں, انسان ہر چیز میں سکون ڈھونڈتا ہے اور کامیابی ڈھونڈتا ہے, لیکن قرآن اور حدیث میں آپ دیکھو گے تو آپ کو دین میں ہی کامیابی ملے گی. سکون چاہیے تو روپیوں میں, کاروں میں, ہوائی جہاز میں, فلائٹوں میں, اچھے ایئر کنڈیشن گاڑیوں میں آپ کو کبھی سکون نہیں ملے گا. سکون ملے گا تو اللہ کی یاد میں ملے گا. قرآن کریم میں اللہ جل جلالہ نے ارشاد فرمایا, الا اے لوگوں خبردار ہو جاؤ, جب گاؤں میں ایمبولنس دے تب دیسی مثال میں سمجھاتا ہوں اپنی بھروچی زبان میں, جب گاؤں میں کوئی ایمبولنس آ رہے ہیں بولو بھائی میوزک ہو بولتا انسان کان ہوا ٹھیک ہے, بولا بھائی ہو ٹھیک کان کا ہو ٹھیک کون بیمار ٹھیک ہے, آدمی پریشان ہو جاتا ہے. جب ایمبولنس آتی ہے پولیس کی گاڑی آتی ہے اللہ حفاظت فرمائے دونوں سے, یہ دونوں فتنے ہیں, اللہ دونوں سے بولو بھائی ہماری اور پوری امت کی حفاظت. جب انسان ایک ڈراؤنی آواز سنتا ہے تو اس کا دل کیسا ہو جاتا ہے بولو بھائی, کانپنے لگتا ہے, اس کے کان کھڑے ہو جاتے ہیں کہ بھائی اپنا کام اٹھے. اسی طرح قرآن کا بھی ایک سائلنٹ ہے, ایک میوزک ہے کہ انسانوں کے دلوں کو ہلا کر رکھ دیتا ہے. اللہ کیا ہے بولو بھائی, اللہ اللہ, اے لوگو اے لوگو خبردار ہو جاؤ, ہوشیار ہو جاؤ, چوکنا ہو جاؤ, بذکر اللہ تطمئن القلوب. تمہیں دل کا سکون چاہیے, تمہارا دل کا اطمینان چاہیے, گھر کے اندر اطمینان اور سکون چاہیے, دنیا کے ٹھپڑوں میں نہیں ملے گا. یہ سب کاغذ کے پھول ہے اور کاغذ کے پھول میں کبھی خوشبو نہیں آئے. شیر گھوڑا والو, یہ پہلی مرتبہ میری اور آپ کی ملاقات ہے, اور جب میں یہاں بیٹھا تو کتنے چہرے نظر یہاں آ رہے ہیں جو میرے ساتھ ہنسوں میں پڑے ہوئے تھے, مولانا آپ کے ادھر بیٹھے ادھر بیٹھے, کتنے بچے میرے ساتھ ہنسوں پالو میں اس کلاس پڑھتے تھے. شیر پورا والو, یہ جمعہ آپ کو بدبنی مل گئی, ورنہ میں نے آپ لوگوں کو ایک ڈیڑھ مہینے پہلے جمعہ دی تھی, بولو بھائی کون سی, گزشتہ جمعہ, لیکن ایک غلطی ہو گئی تھی, پرچے پھینک گئے تھے جس کی وجہ سے فتنہ بڑھ سکتا تھا, تو حکمت کے طور پر بولو بھائی وہ پروگرام کو کینسل, ورنہ میرے پاس جنوری تک الحمدللہ کوئی جمعہ خالی نہیں. میں نے سورت والوں کو کال کیا کہ میں وہاں کبھی گیا نہیں ہوں, اور وہاں سب علماء کا گاؤں ہے, کل میرا امتحان ہونے والا ہے, مجھے پہلے امتحان میں پاس ہو جانے دو, سورت میں تو انشاءاللہ آتا رہوں گا. بولو اللہ کامیاب کر دوں, آئی نا بات, بولو کس بات آئی, اللہ کامیاب. ہر انسان کی تمنا ہوتی ہے کہ میں کامیاب ہو جاؤں, لوگ مجھ سے خوش ہو جائے, لوگ مجھے عزت کی نظر سے دیکھے, لوگ مجھے سلام مارے, لوگ میرے آگے پیچھے گھومیں, کب ہوگا بولو بھائی, اللہ کے حکم. دنیا میں بھی عزت اب چاہتے ہو, اور مرنے کے بعد جو لامحدود زندگی ہے وہاں موت نہیں ہے, جنت میں جانے کے بعد کوئی موت ہے بولو بھائی, موت کو بھی اللہ موت دے دے گا قیامت کے دن, جنت میں جانے کے بعد کوئی موت نہیں. اللہ تعالیٰ فرمائے گا وہاں بھی کامیاب ہونا ہو تو پہلے فاؤنڈیشن یہ ہے, الدنیا مزرعۃ الآخرۃ, دنیا کو سنوارنا پڑے گا, دنیا کو بنانا پڑے گا. دنیا کیسے بنتی ہے, قرآن میں اللہم ربنا بولو زور سے, آتینا فی الآخرۃ بھی بتایا, فی بولو زور سے, فی الدنیا, کہ اللہ میری دنیا بھی بنا دے
اور وہ لوگ ہیں آخرت نہیں بنا دے. یہاں علماء نے قلم اٹھایا ہے کہ بھائی دنیا سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا کی محبت سے کیا ہو وہ لوگ انسان بچے. لیکن قرآن میں اللہ نے کیا تعلیم دی, اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار. اے اللہ میری دنیا میں چگنی بنا دے, آخرت میں میری آباد بنا دے, اور جہنم کی آگ سے میری عبادت. تو سب سے پہلے حلال روزی کمانا, یہ بھی ایک کیا ہے وہ لوگ ہیں عبادت ہے. سورہ جمعہ میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا, یہاں بھی ایک نقطہ ہے, یا ایھا الناس نہیں کہا, کیا کہا وہ لوگ, یا ایھا الذین, اے ایمان والو, یا ایھا الناس, اے انسانو. اس میں کافر بھی آ سکتا ہے, مشرک بھی آ سکتا ہے, عیسائی بھی آ سکتا ہے, یہودی بھی آ سکتا ہے, چمار بھی آ سکتا ہے, بھنگی بھی آ سکتا ہے, تمام لوگ آ سکتے ہیں, تمام مذاہب آ سکتے ہیں. لیکن یہاں اللہ نے بولو بھائی گول دائرہ بنایا, یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فاسعوا الى ذکر اللہ وذروا البیع. اب جب جمعہ کی اذان کے لیے جب تمہیں پکارا جائے اس وقت لین دین کرنا بھی بولو بھائی کیا ہے مکروہ. لیکن آج کل کے ہمارے جوان پر ایک فیشن رہا ہے, مول صاحب خود کو ہوتے ہیں میرے جوان میں, جبھی پہلی شب مانگنے گئے ہماری شوق پاچھو. حدیث صحیح میں آتا ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم جمعہ کے دن آئے سب سے لیٹ آئے اور سب کو چیرتے ہوئے آئے, پہلے سب کی جگہ ڈھونڈ رہے ہو تو تم خود تمہاری جمعہ بھی خراب کر رہے ہو اور دوسروں کی جمعہ کو بھی. اور خطبے کے وقت اتنا کٹھی اڑکن ہے کہ جب ادھر امام خطبہ دے رہا ہو اور آپ نے کسی اشارے سے بھی بات کی, اللہ تمہارے جمعہ کا ثواب اللہ برباد کر دے گا. اور خطیب کو حکم ہے کہ مجمع کے اندر کچھ اونچ نیچ ہوتی ہو, لوگ بات کرتے ہو, آج ماحول نہیں ہونا لے رہا, ادھر خطبہ ہو رہا ہے اور پیچھے بولو بھائی تالیے پہ تالیاں بجائی جا رہی ہے, گپے مارے جا رہے ہیں, ہنسی مذاق ہو رہی ہے, یہ دین کا کیا ہو رہا ہے بولو بھائی, بولو زور سے مذاق ہو. پھر کہتے ہیں اللہ تعالیٰ مدد کے نہیں ہوگی, کافی ہونا چاہیے, حالات بھی سدھرتا کافی سدھروانا چاہیے. آج پہلے اپنے آپ کو سدھارو, جب اپنے آپ کو بناؤ گے سدھارو گے اللہ خود بخود حالات کو کیا کر دے گا بولو بھائی سدھار دے. اپنی نیتوں کو سدھارو, اپنے حالات کو سدھارو, اپنے رویے کو سدھارو, اپنے اخلاق کو سدھارو, انشاءاللہ ہم اپنے آپ کو دین میں ڈھال دیں گے تو انشاءاللہ دنیا میں کوئی اسلام کے خلاف کوئی آواز اٹھانے والا بولو بھائی نہیں ہوگا. ایک بات یاد آ گئی بیچ میں سیرت کا موضوع, میں نے قرآن پاک کی آیت پڑھی, ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. اب کوئی نبی آنے والا نہیں ہے, اب نبیوں والا کام اللہ نے کس کو دیا ہے بولو بھائی, مجھے اور آپ کو دیا. صرف مولویوں کو بھی نہیں دیا کہ بھائی تمہیں علم حاصل کر لو تمہیں نبی پھیلاؤ, نا, علماء رہبر ہے بولو بھائی. مختلف کون ہے عوام, آپ عوام علماء سے جڑیں گے. یہودیوں کی سب سے بڑی چال یہ ہے کہ بولو بھائی علماء سے عوام کو کاٹا جائے اور وہ کامیاب ہو گئے. آج ہم موسم کی کتنی عزت کرتے ہیں, خود آپ سوچ لو, میں کسی پر الزام نہیں لگاتا, الحمد للہ میں پورا ہندوستان گھومتا ہوں لیکن صرف بھروچ ضلع میں نہیں آتا. آج باقی صاحب نے آپ نے نظر کو عزت کری, مول صاحب نے عزت کری, مول صاحب کو پگار کے کرو, محسن صاحب کو پگار کے کرو, بادشاہ یہ کہ کہیں ٹھائے نہ کہ مول صاحب کالے پورنا بھی دلے نے چالا گو تو ہم لوگ کئی کام نہ دیے. مولوی بھی اتنا سستا ہے. اتوار کے دن میری ایک فیکٹری کا ادھاٹن, یہ جی اپنے بھروچ ضلع کا ایک کرکٹر ہے بہت مشہور ہے, اس کو میں نے دعوت بھیجی تو اس نے کہا 75,000 روپئے لے مول صاحب, کتنا بولو جوڑ دی
بچوں کے رجاڑ پہ حرامی فیس لیوا میں کہوں بدہ کرتا سستو مولوی چھ 500 روپے میں گھس دی 500 روپے میں بولو بھائی میں ہم نے لوگوں کو پیسہ مانگے تو کیا آ تو ہمو بھی چھ وہ کہ آ تو ہمو بھی چھ واہ یہ تو انصاف ہے ہمارے بھی بیوی بچے ہیں ہم بھی انسان ہیں ہمارے بھی گھر والے ہمارے بھی ماں باپ ہیں تو جس طرح آپ علماء کا خیال رکھو گے اللہ تمہارا خیال رکھے گا انشاء اللہ ہمارے رہبر ہیں علماء حدیث صحیح میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میرا کوئی وارث نہیں میرے مال و دولت میں کوئی وارث نہیں لیکن میرا وارث ہے تو ایک ہے العلماء ورثۃ الانبیاء کون ہے بولو بھائی زینت المحافل اٹھاؤ اللہ نے اپنے پکڑ کیے نویں صدی کے بہت بڑے مقررین دو جلدوں میں ہیں عربی میں تھی اب تو اردو میں بھی ان شاء اللہ چھپ گئی ہوگی کنتھالیا پوچھ لو زینت المحافل میں لکھا ہے کہ تم نے کسی حافظ جی کی کسی عالم کی آپ نے زیارت کی گویا اس نے محمد رسول اللہ کی زیارت کی آپ نے کسی عالم کی مجلس کو اٹینڈ کیا اس مجلس میں شامل ہو گئے گویا تم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں بیٹھنے کا ثواب حاصل کیا زینت المحافل میں لکھا ہے کہ جس عالم کے ساتھ تم محبت کرتے ہو اور تم اسے مسافہ کرتے ہو اسے معاقہ کرتے ہو گویا اس نے محمد رسول اللہ کے ہاتھ میں ہاتھ دے دیا ان سے مسافہ کیا معاقہ کیا ہوا کتنی بڑی دولت آج ہمارے علماء ہی پیچھے آ رہے دیکھو لاک ڈاؤن میں ہمارے علماء کا کیا حال ہے آپ خود سمجھ سکتے ہو اس کو اب میں کھول کے بیان کروں گا تو بھروت جی میں ہمیشہ کے لیے چوکی ہو رہے گی اور میں تو ہمیشہ بولو بھائی روکنی بات کہنے والا بلاؤ یا نہ بلاؤ مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں میرے نبی نے فرمایا جو سماج میں برائیاں ہوتی ہے لوگوں کو کہو چاہے ان کو بولو بھائی بری لگے اچھے اچھے رشتے دار والے عالم دین آج بچارے روڈ پہ آ چکے حالات میں ہیں ارے رمضان کی بات کرتا ہوں بولا مولانا کہ آج کتنے علماء کے گھر میں روزہ چھوڑنے کے لیے کھجور نہیں تھا اور ہم یہاں پارٹیاں اڑا رہے تھے جب ہمارے دل مر جائے اس طرح تو پھر مسلمانوں حالات آنا طے ہے جب اللہ کے بندوں کو ستائیں گے اللہ خود اعلان جنگ کرتا ہے پھر کرونا کیا سب کچھ آ جائے گا لیکن کرونا سے کوئی لڑ پایا بھی نہیں اور قیامت تک بولو بھائی اللہ سے کوئی لڑ پائے گا بھی حالات کو ہم نے بگاڑا سماج کو ہم نے بگاڑا جب تمہاری نیتوں کو بگاڑا تم نے تمہارے اعمال کو تم نے بگاڑا اللہ کہتا ہے زمین پہ ہو یا تلی میں ہو آسمان میں ہو یا آسمان کے نیچے ہو ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیق بعضهم کڑوی ٹیبلٹ ہے اللہ کرے ہضم ہو جائے کس سے کہانیاں سنانے کی عادت نہیں ہے قرآن و حدیث اور سماج میں جو چل رہا ہے ہمیشہ کہتا ہوں اس لیے زیادہ میں بدنام ہوں اس لیے عزیزوں میرے پیارو اپنے آپ کو سدھارنا اپنے آپ کو بنانا کہاں ہوگا وہ بھی اللہ والوں کی صحبت میں اپنے آپ کو کہاں بنائیں گے بولو بھائی میں مولوی بن گیا قاری بن گیا کچھ لوگ کہیں گے آپ شیخ صاحب ہے آپ موت صاحب ہے اور ادھر میں کل کوتے کی طرح پھولتا چلا جاؤں تو وہ لوگ موت سے بیٹھے گمراہ ہو جاؤں گا لیکن میرے پیچھے بولو بھائی میں نے ہاتھ اللہ والوں کے ہاتھ میں دے دیا ہے چاہے دنیا تعریف کرے یا برائی کرے مجھے اس سے کوئی فرق پڑتا نہیں وہاں اصلاح ہوتی ہے قرآن میں یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین ہر بات میں قرآن سے ثابت کر رہا ہر بات کہاں سے ثابت کر رہا ہوں بولو بھائی قرآن سے قرآن میں ہے کہ اللہ والوں کی صحبت میں بیٹھو سچے لوگوں کے ساتھ بیٹھو جیوا لوگ میری صحبت صحبت صالح بولا صالح بولا صحبت صالح بولا صالح بولا جیسے لوگوں کے ساتھ بیٹھو گے ویسا وہ لوگ ہمارے اندر اثر آئے تو میں آپ کو سیرت پہ واقعہ بتلا رہا تھا اچانک میرے ذہن میں اللہ نے ڈالا مجھے بیان
حضور کا کہا تھا لوگ بس مانتے رہتے کہ مولا اس پہ بیان کر مولا اس پہ بیان کر. میں نے کہا دیکھو بھائی الحمدللہ 2008 سے بیان کرتا ہوں لیکن کبھی ابھی تک میں مضمون لکھا بھی نہیں ہے رٹا بھی نہیں ہے. دارالعلوم کے زمانے میں بھی الحمدللہ کوئی تقریر لکھی بھی نہیں ہے اور رٹی بھی نہیں ہے اور کبھی سوچ کے آتا بھی نہیں ہوں. بس دو منٹ اللہ سے کہہ دیتا ہوں یا اللہ تیرے بندوں نے مجھے بلایا ہے دین سننے اور سنانے کے لیے, میری زبان سے ایسی باتیں کہلوا دے میری بھی زندگی بدل جائے اور امت کی بھی زندگی کی تبدیل ہو جانے کا فیصلہ ہو جائے. اللہ ایسی باتیں میری زبان سے کہلوا دے تو انشاءاللہ اللہ سے مدد کر کر مانگ کر اللہ سے بچتا ہے بندہ اور بچنے کی طلب جو ہوتی ہے اللہ ویسی باتیں کہلوا دے. لیکن آدمی جتنا بھی رٹ کر آئے یا مضمون بنا کر آئے جو کرسی پر آ کر اچھے اچھے کے پسینے لوڑو گئے چھوڑ جائے. اللہ سے مانگو اور اللہ سے توکل کرو اور اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دو. یا اللہ مجھے کچھ نہیں آتا رب زدنی علما, یا اللہ جو تو مجھے علم دے گا میں ان کو بتاؤں گا. اور تیرے بندے طلب لے کر آ کر بیٹھے ہیں, تیرے بندوں کے دلوں میں کیا طلب ہے کیا حاجت ہے میں نہیں جانتا. اے اللہ جتنا مجمع خلوص سے بیٹھے گا اللہ میری زبان پر میرے سینے پر اتنی باتیں بولو گا اتار. تو عزیزوں میرے پیاروں میں آپ کے سامنے یہ عرض کر رہا تھا کہ فرانس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بے عزتی ہو رہی ہو یا دنیا کے کوئی بھی کونے میں ہو رہی ہو لیکن آج کا مسلمان کو دل پر کوئی اثر پوری دنیا ہل گئی. تو عزیزوں میرے پیاروں نبی آخری نبی نے دنیا میں تشریف لائے, اب کوئی نبی آنے والا وخاتم النبیین ان پر سکہ مار دیا, اب کوئی نبی آنے والا نہیں. اب کوئی نبی کا دعویٰ بھی کرے تو وہ لوگ ایک نمبر کا قصاب اور جھوٹا. اب نبیوں والا کام اللہ نے مجھے اور آپ کو دیا اور صرف عالموں کو نہیں تمام ایمان والوں کو. ایمان والے جن کے پاس علم نہیں ہے وہ اپنے علماء کے پاس بیٹھے علم سیکھے. اتنا علم تو سیکھنا فرض عین ہے, فرض عین جو حلال اور حرام کی وہ لوگ تمیز کر سکے. یہی مجمع سے آپ کوئی جوان کو پوچھے کہ چلو وضو کی سنت ہے بتلایا کہ اللہ ماشاء اللہ کو بتلا. اتنا علم تو سیکھو کہ حلال اور حرام کی تمیز کر سکے. نماز کب فاسد ہو جاتی ہے نہیں پتا, نماز سے کب انسان خارج ہو جاتا ہے نہیں پتا. کتنے جوان ایسے فٹ پانو اور فٹ ٹی شرٹ پہن کر آتے, جیسے رکوع میں جاتے پیچھے کی صدر کھل جاتی ہے, خود کا نماز کو بھی بیکار کیا اور پیچھے جس کی نظر پڑی اس کی نماز بھی بولو بھائی. یہ مسائل ہے, یہ ایسے نہیں آئے گا. یہ اللہ والوں کی صحبت میں, علماء کی صحبت میں بیٹھو گے تو اس کے لیے اپنے آپ کو قربان کرنا پڑے گا, اللہ والوں کے قدموں میں بیٹھنا پڑے گا. آپ کو یوٹیوب سے مولوی بن جائے, آج کل تو یوٹیوب بہت عام ہے, یوٹیوب سے بن جائے, فیس بک سے بن جائے, گوگل سے بن جائے تو گمراہ ہونے کا چانس ہے. ابھی تمام نبیوں کا سردار بولو, تمام نبیوں کا سردار آکائے نامدار تاج نال مدینہ سد حکمت کے وکیل کالے کبلی والے سنہری جانے والے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گاڑ میں بیٹھے ہوئے, وہاں جا کے عبادت کرتے تھے. جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام پہلی مرتبہ سلام کیا تو اللہ کے نبی کیا ہو گئے بولو بھائی, خوف میں آ گئے اور بدن ترسنے لگا اور پسینہ چھوٹ گیا. تو پھر جلدی جلدی گھر گئے اور کہا زمبی لوٹی پھر کہا یا ایھا المزمل اقم الصلاۃ, چادر کو اوڑھنے والے اٹھو اب دین کا پیغام کرو, اب دین پھیلاؤ. اور دنیا میں یہ کہیں کہ ہم اسلام کو مٹا کر رہیں گے, کلمے کو مٹا کر رہیں گے, علماء کو ختم کر کے رہیں گے, مسلمانوں یہ تو قیامت تک نہیں ہونے والا. ایمان اور اسلام جتنا آپ کاٹو گے جتنا اس کو دبائیں گے انشاءاللہ اتنا ہی بولو بھائی بڑھتا آئے گا. قرآن کریم میں اللہ جل جلالہ نے ارشاد فرمایا اللہ کے نبی دعوت کا کام کر رہے ہیں مکہ مکرمہ میں,
پاؤں وہاں کر گرے اور وہ گرے تو ہم ٹھٹھا مارے, لوگ تکلیفیں دے رہے, کوئی کچرا ڈال رہا ہے, کوئی برا بھلا کہہ رہا ہے, کوئی شاعر کہہ رہا ہے, کوئی پاگل کہہ رہا ہے, کوئی مجنون کہہ رہا ہے, دعوت کا نام چھوڑا نہیں چھوڑا. قرآن میں ہے ادعو الی سبیل ربک بالحکمۃ والموعظۃ الحسنۃ وجادلہم بالتی ہی احسن. لوگوں کو دین کی باتیں بتاؤ محبت کے ساتھ, حکمت کے ساتھ, تو انشاءاللہ لوگ تمہاری باتوں کو سنیں. اور دوسری جگہ قرآن کریم میں اللہ نے ارشاد فرمایا ادفع بالتی ہی احسن فإذا الذی بینک وبینہ عداوة کأنہ ولی حمیم. جو آپ سے دشمنی کرے, جو آپ سے ناطا توڑے, جو آپ سے بولو بھائی رشتے داری کو کاٹے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, قرآن میں اللہ نے بتلایا کہ آپ اس کے ساتھ ایسا معاملہ نہ کرو. میں آج تو اندر اندر اتنا جھگڑتے ہیں تو کیا کہتے ہیں, وہ تمہارا جنازہ میں اوٹو بھی نہ ہو, اور گھر میں اوٹو بھی نہ چلے, تو میرے جنازے کو ہاتھ بھی مت لگائیے. اتنی نفرت. فوائد الفوائد شریف اس جگہ کا ایک واقعہ یاد رکھنا, میں بھول نہ جاؤں. فوائد الفوائد شریف خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب فارسی میں, شاید اس کا اردو ہو چکا ہے, اس میں حدیث لکھی ہوئی ہے, اس کا صرف مطلب بتلانا چاہتا ہوں. ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بڑو زور سے صلی اللہ علیہ وسلم, اس پر ایک واقعہ بتلا رہا ہوں. امام الغزالی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب مکاشفۃ القلوب اٹھا کر دیکھ لو, جب مقدمہ ختم ہوتا ہے سب سے پہلے اپنی کتاب کی شروعات یہیں سے کرتے ہیں, یہی حدیث سے, کہ جو بندہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک مرتبہ درود پڑھے, کتنی مرتبہ بولو گا, ایک مرتبہ درود پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ ایک فرشتے کو پیدا کرتا ہے. کیا کرتا ہے, ایک فرشتے کو پیدا کرتا ہے, اس کی ہائٹ کتنی ہوگی؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کی ہائٹ ساتوں زمین کے دونوں سے ہو سکتی ہے. صرف میں اکیلا بولتا تھا, ہم دور چلے, بولو اس کا پاؤں کہاں ہوگا, ساتوں زمین کے نیچے, اور اس کا سر کہاں ہوگا, اللہ کے عرش کے نیچے. اتنا بڑا ایک فرشتہ ایک درود شریف پر اللہ تعالیٰ کیا کرتا ہے, پیدا کرتا ہے. پھر اللہ تعالیٰ اس فرشتے کو کہتا ہے کہ جنت کی نہر میں گوتا لگا. اپنے ہمارے جو ہے نا کاگڑوں چکلی کوئل جہاں پہننا پانی بھی کم ہے, تین ادھر لوگوں کے میرے لوگ کیوں ہے, اللہ بولے گا کسر کھانے بیٹھے رہے کہ بالکل بھی بولی آ جائے, نہ پڑسا لگا رہے, لہرا پر جائے, کوڑا پر جائے, کوئل چکلی کاگڑو ایک ڈبکی مارے, ڈبکی مارے پاچھو کڑیے پر آئی نے بھیجی آئے, نہ آپ اوپر نہیں ہوں کرے, بولو نہیں چھوڑ دے, کھولی نہیں ہوں کرے, پانی جھڑے ہیں میرے, جو بھی نہیں چھو اللہ دیکھا نہیں دیتا. اپنی ہوائی بار آگے دیکھنا جوڑ دے آرام سے, رات کو فیس بک پڑھ رہے ہیں, گوگل پڑھ رہے ہیں, ہارو چندنوں سے کر ٹک ٹاک پر بھیجیے, میں نے اپنے ویڈیو بنا ہوتا ہے اور ڈال دیتا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ فرشتہ جنت کی نہر میں کیا کرتا ہے, ڈبکی لگا رہے, گوتا لگا رہا ہے, اور وہاں پھر آ کر وہ باہر نکلتا. اب اللہ کے رسول نے پڑھو کا وہاں ذکر نہیں کیا, کسی فرشتے کو اللہ نے دو پڑھ دیے, کسی فرشتے کو تین دیے, وہ بھی آج نہر کی نہر کا روبا, اور جبرائیل امین کو کتنے پڑھ دیے اللہ نے, بخاری شریف میں کتنے بولو زور سے, 600 پر خالی ڈیپ پر ایم پہ کھولتا نہیں, جبرائیل ڈیپ پر ایم پہ کھولتا رہے آخری دنیا نہ پڑنا نیچے آ گئی جائے, کہ وہ فرشتہ ہے اللہ باپ کیوا بنے ہوا ہے, وہ فرشتے کو اللہ نے کتنے پڑھ دیے کسی کو پتا نہیں, یہاں تک کہ اللہ کے رسول کو بھی پتا نہیں, لا علم کا ذہن مجھے نہیں پتا. وہ فرشتہ مڈیر پر آتا ہے اور مڈیر پر آ کر اپنے پڑوں کو کھولتا ہے اور پڑوں کو جھانکتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے پڑوں سے پانی کے جتنے بھی قطرے نکلتے ہیں میری امتی کے انعام اعمال میں اللہ کی نیکیاں لکھ دیتا ہے. ایک مرتبہ درود شریف پڑھنے
درود شریف پڑھنے سے ایک چہرے پر نور آتا ہے، غیر قبلے سے نہیں آتا ہے. درود شریف پڑھنے سے اللہ پاک روزی میں برکت دیتا ہے. درود شریف پڑھنے سے اللہ ذہن کو تیز کر دیتا ہے. درود شریف پڑھنے سے اللہ دل میں سکون دے دیتا ہے. درود شریف پڑھنے سے اللہ معاملات کو کیا کر دیتا ہے، صاف کر دیتا ہے. درود شریف پڑھنے سے اللہ لوگوں کے دلوں میں محبت بٹھا دیتا ہے. پڑھو گے بولو انشاءاللہ. یہ تو درود شریف آپ لوگ صلی اللہ علیہ وسلم بھی کہتے تھے تو بیچ میں نے یہ سنا. اب بولو زور سے صلی اللہ علیہ وسلم. تو فوائد الفوائد شریف ہے. خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ جان دلی مرکز چھے نا دلی بازو میں ایک درگاہ چھے دیکھو نیچے بولو ہے خواجہ نظام الدین اولیاء ہم نے کتاب لکھی ہوئی فوائد الفوائد شریف فارسی میں. ہم ایک حدیث لکھے نیچے کہ ایک وقت اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں آئے والا بڑا خوش ہوتا تھا، ہنستا چہرہ تھا. اللہ نبی کو درو گھر میں بولو ٹینشن کی آئلہ کٹھی نہیں. آپ سیرت کی کتاب اٹھاؤ پڑھو مطالعہ کرو. اللہ کے نبی کو کتنا غم تھا، کتنا ٹینشن تھا، کتنی فکر تھی، لیکن کبھی بھی گھر میں بولو بھائی بانو غصو گھر میں نہیں نہ گھر میں غصو گھر میں نہ بڑھو ڈھو کر لینا نہیں. بالکل اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک گھر میں تشریف لائے تو ہنستا ہنستا آئے. حضرت معاشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ اللہ کے رسول بڑے خوش ہے، بڑے خوش مزاج ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا اللہ کے رسول میرے داس میرے جوہر آپ بڑے خوش نظر آ رہے، کیا بات ہے، کیا بات ہے، مجھے بتائیے. کیا آپ بتاؤ تو میں جلدی جلدی کس کو بتا کر آؤں، میرے ابا ابو بکر صدیق کو بتا کر آؤں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عائشہ میں بڑا خوش ہوں، میں بڑا خوش ہوں. جبریل امین علیہ السلام والسلام نے فرمایا، جبریل امین علیہ السلام والسلام نے مجھے ابھی ابھی آ کر بتلایا کہ اللہ تعالی نے کہا کہ آپ کے کسی امتی کا دل بالکل صاف ہوگا. کیا ہوگا زور سے بولو، کسی کا حسد نہیں ہوگی. غلطی سب سے ہوتی ہے، صرف نبی پاک کے معصوم ہیں، اس کے بعد بولو بھائی سب خطا آر ہے، سب خطا آر ہیں، پاک ہے تو بولو بھائی تمام نبی معصوم ہے، اس کی امت خطا آر ہے، سب سے غلطی ہوتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس تیرے امتی کو، میرے اس امتی کو اللہ بغیر حساب و کتاب جنت میں داخل کر دے گا جس کا دل بالکل بولو بھائی صاف اور ستھرا ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا معاشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ اللہ کے رسول جلدی میرے ابا کو بتا کر آ جاؤں، میرے ابو کو بتا کر آ جاؤں، ابو بکر صدیق کو بتا کر آ جاؤں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جا جا عائشہ جلدی جلدی بتا کر آ جا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ بڑی چتر کو لیا اور حجاب کیا، برقع کیا اور اپنے ابا کے گھر گئی اور ابا کے گھر جا کر کہنے لگی ابا جان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میرا کوئی امتی، میرا کوئی امتی جس کے دل میں حسد نہ ہو، بغض نہ ہو، عداوت نہ ہو، دشمنی نہ ہو، کسی کے بارے میں کینہ نہ ہو، وہ جس کا دل صاف ہوگا اللہ بغیر حساب و کتاب جنت میں داخل کر دے گا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ جب یہ بات سنی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سن کر ابو بکر صدیق رونے لگے، گر گرانے لگے، دھارے مار کر رونے لگے. حضرت معاشر رضی اللہ تعالیٰ گھبرا گئے اور ابا جان سے پوچھا ابا جان یہ تو خوشی کی بات ہے کہ اللہ بغیر حساب و کتاب جنت میں داخل کر دے گا، اس میں رونے کی کیا بات ہے، فکر کی کیا بات ہے، غم کی کیا بات ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کا ایک ٹکڑا بیان کر میری بیٹی عائشہ، اللہ کے رسول نے حدیث کا ایک ٹکڑا بیان کیا ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا ہے کہ جس کا دل صاف ہے اللہ بغیر حساب و کتاب جنت میں داخل کرے گا. اللہ کے رسول کا کہنے کا مطلب بھی یہ تھا کہ جس کے دل میں حسد، بغض، عداوت، دشمنی، لوگوں کا دل میں پاک ہوگا اللہ پاک سیدھا اس کو کہاں ڈال دے گا، جہنم. سکے کے دو پہلو ہوتی ہے، سکے کے ایک چھپاک نہ ہو تو سکہ نہیں چلتا، دکان والا نہیں لے گا. سکے کے دو پہلو ہیں، اللہ کے رسول نے حدیث کا ایک پہلو بیان کیا ہے، دوسرا پہلو بیان نہیں. تو سب سے زیادہ آج ہمیں اس چیز کی فکر کرنی چاہیے کہ اپنے دل کو صاف رکھیں، سب سے زیادہ اپنے دل کو صاف رکھیں. آج چھوٹی چھوٹی باتوں میں لوگوں سے حسد، بغض، عداوت، دشمنی اور بغاوت کہاں تک پہنچ جاتی ہے. اللہ حفاظت فرمائے.
اس فتنوں سے اللہ پوری امت کی حفاظت فرمائے. اب آخری بات سن لو، 50 ہو گئی، میرا وقت ہو چکا ہے. میں آپ کو آخری سیرت پر ایک بات کیا بتا دیتا ہوں کہ آج سے نیت کرو کہ انشاءاللہ ہم محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم سچے اور پکی محبت کریں گے. بولو انشاءاللہ. میں آپ کو بہت گوگل کے مولوی لوگ ہیں یار، جوانوں کی بات کر رہا ہوں جو گوگل پر بیٹھ کر علماء پر اعتراض کرتے ہیں، مسئلے مسائل کو بیان کرتے ہیں وہاں سے، تو میں گوگل سے آپ کو ایک واقعہ بتلاتا ہوں. ایک کتاب آپ کو گوگل پر مل جائے گی، رنگیلا محمد. کیا ملے گی بولو بھائی، بولو زور سے. بولو نہیں بھائی، زور نہیں بولو، یاد ٹھیک ہے تم نے. رنگیلا محمد الاول کا آخر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے گالیاں لکھی ہے، اس خلاف لکھا، خلاف لکھا. ایک شرابی مسلمان کو پتا چلا، محمد کی جھینا علامہ اقبال کا، دونوں کا زمانہ. بولو بھائی، ایک ابھی انڈیا پاکستان کے بھاگلے بڑے نہیں تھے، اس وقت ایک کتاب لکھی گئی رنگیلا محمد، 270 یا 280 یا 75 صفحے کی کتاب ہے، اب گوگل پر مارو دیکھ سکتے ہو. ایک مسلمان جو شرابی تھا، اس لیے میں ہمیشہ اپنے بیان میں اس کو کہتا رہتا ہوں، کسی کو حقیر نہ، کسی کو چھوٹا نہ سمجھو، کسی کو آپ بیکار نہ سمجھو. پتا نہیں اللہ کو کون سی اس کی ادا پسند آ جائے، تو پیچھے رہ جائے وہ آگے نکل جائے. کسی کو فیصلہ ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے، یہ تو اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے ہاتھ میں فیصلہ نہیں، ورنہ ہم جنتیوں کو بولو بھائی جہنم میں، اور جہنمیوں کو، یہ تو اللہ کا احسان سے کہ اللہ کا کیا تو فضل تو دے گا. محمد علی جناح اور علامہ اقبال، محمد علی جناح بہت بڑا لائر تھا، وکیل تھا، اس نے پوری زندگی میں بولو بھائی کوئی کیس اس کی زندگی میں وہ ہارا نہیں، یہ کیس ہار گیا، کیسے ہارا وہ بھی بتلاتا ہوں، پھر اپنی بات کو ختم کرو. اس وقت کتاب لکھی گئی اللہ کے نبی کے خلاف، ایک شرابی مسلمان کو پتا چلا، اس نے نیزہ لیا جو لکھنے والا تھا اس کے پیٹ میں ڈالا، اس کو کیا کر دیا بولو بھائی، ختم کر دیا. بات ہو گئی. اب اللہ کے اقبال کو پتا چلا کہ اس نے جان لی ہے تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں جان لی ہے، اب اس کو پھانسی کے پھندے سے اس کو اتارنا ہے. تھوڑا دھیان سے سنو، کلیجہ ہل جائے گا. اس کو اتارنا ہے. رات کو میٹنگ ہوئی اللہ کے اقبال، محمد علی جینا، اور وہ 20 سال کا نوجوان. رات کو اللہ کے اقبال نے کہا کہ محمد علی جینا دیکھ، اس نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں یہ کام تو کیا ہے، میں مانتا ہوں گناہ ہے لیکن اس نے محبت کا حق تو بولو ہے ادا کر دیا ہے، لیکن اس کو پھانسی کے پھندے سے اتارا. محمد جناح نے کہا ٹھیک ہے، آپ کا حکم ہمارے سر آپ ہوگا. بچے کو کہا کہ تجھے کورٹ کے سامنے، جج کے سامنے اتنا ہی کہنا ہے کہ جب میں نے اس کی جان ماری تو میں شراب کے نشے میں تھا. کس میں تھا بولو بھائی؟ میں دارو نہ نشا نہ ہوں، میں شراب کے نشے میں تھا. آگے کی بات بولو بھائی، میرے ہاتھ میں تجھے پھانسی کے پھندے سے اتار دو. جب صبح ہوئی 11 بجے کورٹ کھلی اور محمد علی جناح وہاں گئے، وہ بچہ بھی گیا، علامہ اقبال بھی گئے، سب وہاں حاضر ہو گئے. جج نے پوچھا بھائی آپ نے اس بندے کی جان ماری تھی تو کیا آپ شراب کے نشے میں تھے؟ تو بندے نے کیا کہا، 20 سال کے نوجوان نے کیا کہا، میں کوئی نشے نشے میں نہیں تھا، میں بالکل ہوش میں تھا. ادھر تو بولو بھائی محمد علی جناح کے نیچے سے زمین تھک گئی، اسے الٹا ہو گیا. محمد علی جناح گھبرا گیا کہ رات کو مشورہ کیا ہوا تھا، اب یہ تذکرہ کیا کر رہا ہے؟ میں بالکل ہوش میں تھا، مجھے کوئی نشہ نشہ نہیں تھا، میں بالکل ہوش میں تھا، اور ہوشی کے عالم میں میں نے اس بندے کی جان ماری ہے، اس لیے کہ میرے نبی کے خلاف اس نے کتاب لکھی ہے. میں نبی سے اتنی محبت کرتا ہوں کہ میں یہ چیز کو بالکل برداشت نہیں کر سکتا، میں بالکل ہوش میں تھا. جج نے کہا اس کو پکڑو، جلدار کو کہا پکڑو اس کو، پھانسی کے پھندے پہ لٹکاؤ. اس کو آخری تمنا پوچھی گئی، سنو اب طریقے سے بات پہ سنو. آخری تمنا پوچھی گئی کہ محمد جناح نے کہا مجھے 2 منٹ دے دو، میں اسے کچھ بات کرنا چاہتا ہوں، میں بات کرنا چاہتا ہوں. جب محمد جناح نے کہا بیٹا کل رات تجھے کیا کہا تھا اور تو جج کے سامنے کیا پیش کر رہا ہے، کیا کہا تم؟
بیس سال کے نوجوان کے جواب پر قربان جائیے, اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی ایسا عاشق رسول بنا دے. فرانس میں اللہ کے نبی کا کارٹون بنانے والی عورت کو ایک بچے نے بولو کیا کیا, سر کاٹ دیا. یہ قصے ابھی بھی ہو رہے ہیں اور قیامت تک بولو بھائی ہوں گے, لیکن اللہ یہ حالات کو لا لا کر ہم کو آزما رہا ہے کہ ایمان والے کو ٹٹول رہا ہے کہ ایمان والے کیسی نیند سوئے ہیں کہ ابھی تک وہ لوگ اٹھ رہے ہیں. محمد علی جناح نے کہا بیٹا کیا بات, 20 سال کے نوجوان نے کہا چچا آپ کا قرض میرے سر پر کب تک, سنو دھیان سے آپ کا حساب میرے سر پر کب تک. رات کو میٹنگ ہوئی میں اپنے گھر جا کر سویا, آپ اپنے گھر جا کر سوئے. جیسے ہی میں نے آنکھ بند کی میں نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کیا, میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تو نے میری محبت کا حق ادا کر دیا ہے تو ادھر پھانسی کے پھنڈے پر لگے گا, جنت کے دروازے پر میں تیرا انتظار کروں گا. جتنی تو محبت کر ہم اتنے تو عاشق رسول بن جائے, ہم نبی کے خلاف اتنے تو کھڑے ہونے والے بن جائے, ہم مسجدوں کو آباد کرنے والے تو بن جائے, ہم تو آنسو اللہ کے رسول کے لیے تو بہانے والے بن جائے کہ بولو بھائی انگلی کٹا کر شہیدوں میں نام لکھانے والے تو بن جائے. اللہ مجھے اور آپ کو سب کو ایمان سے محبت کے ساتھ عقیدت کے ساتھ ایمان پر اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سچے اور پکی محبت نصیب فرمائے. عزیزوں میرے پیاروں وقت ہو چکا ہے تفصیلات بات کرنا اب مناسب نہیں ہے, پھر انشاءاللہ کبھی موقع ملا اللہ نے ملاقات زندگی میں لکھی ہوگی تو پھر ملیں گے. اللہ پاک نے جتنی بھی باتیں کہیں گے مجھے اور آپ کو سب کو اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. یا جتنے بھی علماء بیٹھے ہیں اللہ پاک ان کو جزائے خیر دے کہ انہوں نے میری حوصلہ افزائی کی مجھے آگے بڑھایا. اللہ پاک آپ کو بھی آگے بڑھائے, علم دنیا عطا فرمائے, آپ سب کو اللہ تعالیٰ دین کے لیے عافیت کے ساتھ قبول فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.